أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلے ویک ہم لوگ نے ادغام کے بارے میں پڑھا تھا, ٹھیک ہے, آج ہم لوگ اسی کو کنٹینیو کریں گے کہ ادغام میں جو ہے کچھ حروف جو ہے وہ غنہ حروف ہیں اور کچھ جو ہیں وہ بغیر غنہ کے پڑھتے ہیں. تو ہمارے پاس جو ادغام حروف ہیں وہ چھ ہیں, ٹھیک ہے. یرملون, یا, را, میم, لام, واو, نون, یرملون, ٹھیک ہے. اب اس میں سے جو ہے اس کو ہم لوگ ڈیوائڈ کریں گے تو کچھ غنہ ہے اور کچھ وداؤٹ غنہ ہے, ٹھیک ہے. تو غنہ والے جو حروف ہیں وہ ہے یا, میم, واو اور نون, اور بغیر غنہ کے جو حروف ہیں وہ ہے را اور لام, ٹھیک ہے. اگزامپل دیکھتے ہیں, جیسے میم کا جو ہے خیرم, ٹھیک ہے, سورۃ القدر خیرم, یہاں پہ دیکھیں تنوین کے بعد میم آ رہا ہے مشدد, تو یہاں پہ غنہ ہوگا خیرم, ٹھیک ہے. اور ایسے ہی نون کا جو ہے یومئذ ناعمہ, یومئذ ناعمہ, نون کے اوپر جو ہے غنہ ہو رہا ہے. اور ایسے ہی سورۃ طارق میں ہے قوۃ ولا ناصر, قوۃ, یہاں پہ دیکھیں تنوین کے بعد واو ہے تو ہم لوگ غنہ کرتے ہیں سورۃ طارق. اور سورۃ متوففین میں ہے یا کا ویل یومئذ, ٹھیک ہے, ویل یومئذ. ایسے ہی جو وداؤٹ غنہ ہے جو ہم لوگ بغیر غنہ کے پڑھتے ہیں وہ ہے را اور لام. دیکھیں جیسے خیر اللکھا, اب اس کو ہم لوگ خیر اللکھا ایسے نہیں پڑھیں گے, ٹھیک ہے, خیر اللکھا سورۃ دحا. اور ایسے ہی لام کا جو ہے دوسرا اگزامپل فعال لما یرید, فعال لما یرید سورۃ بروج. را کا اگزامپل ہے ارآہ استغنا, اس کو ہم لوگ ان رآہ استغنا نہیں پڑھتے, ار, ارآہ استغنا سورۃ علق, ٹھیک ہے. اور دوسرا ہمارے را کا اگزامپل ہے عیشۃ الرادویہ, عیشۃ الرادویہ, ٹھیک ہے, سورۃ قارعہ. تو آپ کو یہ یاد کرنا ادغام حروف جو ہے یرملون ہیں, اس میں پھر غنہ حروف کون سے ہیں, یا, میم, واو, نون, ٹھیک ہے. اور جو وداؤٹ غنہ ہے جس کے اوپر ہم لوگ غنہ نہیں کرتے وہ ہے را اور لام. تو آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ کو جو غنہ والے اگزامپل جیسے میں نے آپ کو بتایا اور وداؤٹ غنہ والے اگزامپل جو ہے اس کے مثالیں ڈھونڈ کے تو پھر آپ اپنے نوٹ بک میں یا کمنٹ باکس میں آپ لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. انشاءاللہ اگلے لیسن میں ملتے ہیں. جزاک اللہ خیرا کثیرا. استودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.